ان की शुरुआत में हम अमेरिका के एक आदमी को देखते हैं जो बी कीपर था, मतलब कि शहद निकालने वाला। इसका नाम एडम था, जो शहद की मक्खियों की छत्ते जमा करता था। जबकि इसके पड़ोसन बुरी औरत अपने काम में मसरूफ थी, तब एडम आकर इनसे कहता है कि मैंने आपके खेतों से मक्खियों के छत्ते निकाल लिए हैं, जिनमें से मैं शहद निकाल लूंगा। और हाँ, अब यहाँ पर बहुत सारी मक्खियाँ आने वाली हैं, जिसकी वजह से मैंने खेतों में मशीन भी लगा दी है। जिस पर बुरी औरत जवाब देती है, शुक्रिया। एडम कहता है, ठीक है, मैंने रात को आपको शहद देने के लिए जरूर आऊंगा। आपका चैरिटी का काम बहुत अच्छा चल रहा है, जो आप पैसे देकर लोगों की मदद किया करती हैं। आप एक अच्छी और अच्छे दिल की खातून हैं। जिस पर बुरी औरत बोलती है, शुक्रिया। जिसके बाद एडम गैराज में आकर अपने काम में लग जाता है। बुरी औरत लैपटॉप पर अपने काम में लग जाती है, जहां उसके पास एक कंप्यूटर वायरस का नोटिफिकेशन आता है और वो ठीक करने के लिए कंपनी में राब्ता करती है लैपटॉप के, और वो बताती है कि लैपटॉप में वायरस घुस गया है। मेरी उम्र काफी ज्यादा है, मुझे इन चीजों का खास पता है कि वो वायरस बहुत खतरनाक है, इससे आपका सारा डाटा जा सकता है, मगर हम सही करने की पूरी कोशिश करेंगे। बस आपको एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी। फिर औरत वो ऐप डाउनलोड करती है, जिससे वो वर्कर उसका सारा सिस्टम कंट्रोल कर लेते हैं। वो और बाकी वर्कर देखते हैं कि बुरी औरत के अकाउंट में पूरे 20 लाख डॉलर्स मौजूद है। फिर वो वर्कर बुरी औरत के अकाउंट में $50,000 भेजता है। फिर उसे कहने लगा कि मैडम, मेरे $50,000 गलती से आपके अकाउंट में आ गए हैं, हमें इनकी बहुत जरूरत है। बुरी औरत ने देखा तो सच में $50,000 आए हुए थे। वो पासवर्ड लगाती है तो उस ऐप की वजह से सारा सिस्टम हैक हो जाता है, उसका लैपटॉप पूरा बंद हो जाता है। तभी उधर वर्कर और उसकी टीम खुशियां मनाने लग जाते हैं, क्योंकि उन्होंने बुरी औरत के $20 लाख चुरा लिए थे। बुरी औरत का लैपटॉप जब ऑन हुआ तो वो देखकर हैरान हो गई कि उसके अकाउंट में बिल्कुल भी पैसे नहीं है। वो समझ जाती है कि उसके साथ स्कैम हुआ है। तभी उसके फोन पर भी मैसेज आ जाता है कि आपके अकाउंट के साथ फ्रॉड हुआ है। तभी उस वक्त एडम उनके घर शहद देने के लिए आ जाता है। एडम शहद देने के लिए आगे बढ़ता है तो देखता है कि कुछ गड़बड़ है। उधर ही बुरी औरत की बेटी एमा आ जाती है, जो पुलिस इंस्पेक्टर थी। तभी दोनों देखते हैं कि बुरी औरत की मौत हो चुकी है। एमा को एडम पर शक होता है, क्योंकि एडम के हाथ में चाकू था। वो उसे पुलिस के हवाले कर देती है। तो तभी एडम के साथी से बताते हैं कि एडम ऐसा आदमी नहीं है, वो बहुत अच्छा आदमी है, और क्या पता आपकी मॉम ने खुद सुसाइड किया हो। लेकिन एमा बताती है कि मेरी मॉम ऐसी नहीं है, वो बहुत अच्छी खातून है, वो हमेशा दूसरों की मदद करती है, दूसरों के बारे में ही सोचती है, वो कभी भी अपनी जान नहीं ले सकती। उन्हें एडम ने ही मारा है, क्योंकि एडम के हाथ में चाकू है। फिर वो एडम के पास जाकर पूछती है कि तुम मेरी मॉम के घर क्या करने आए थे। एडम बताता है कि मैं शहद देने के लिए आया था। वो बताता है कि मैं एक बी कीपर हूँ। जब एमा खेतों में जाती है तो देखती है वहाँ पर शहद वाली मशीनें लगी हुई है। तो फिर वो घर आकर लैपटॉप पर चैट करती है तो देखती है कि उसकी माँ के साथ बहुत बड़ा स्कैम हो जाता है। फिर उसे अपनी माँ के लैपटॉप से गुम हुए पैसों का पता चल जाता है, जिससे वो समझ जाती है कि एडम सही कह रहा है, एडम एक बेकसूर आदमी है। अगले ही दिन वो एडम के पास जाकर माफी मांगती है कि मैंने तुम पर शक किया, जिस पर उसने कहा कोई बात नहीं, तुम्हारी माँ एक अच्छी खातून थी। फिर एमा उससे पूछती है, क्या माँ ने तुम्हें बताया था कि उनके साथ स्कैम हो गया है और जो पैसे उनसे चुरा लिए गए हैं वो एक चैरिटी के पैसे थे, जो उन्होंने एक एक पैसा इकट्ठा करके रखे थे। फिर वो बताती है कि मेरी टीम ने पता किया है कि उनके साथ जो स्कैम हुआ है वो एक ओमा नाम की कंपनी ने किया है। वो बताती है कि इस तरह की बहुत सारी कंपनियां हैं जो लोगों के साथ स्कैम करती हैं और उनके पैसे लूट लेती हैं। ये सारी ऑनलाइन फ्रॉड्स कंपनी है। एडम कहता है, नहीं, मुझे तो उन्होंने आज तक कभी भी नहीं बताया कि मेरे साथ स्कैम हुआ है, पर हाँ, आपकी मॉम एक बहुत अच्छी खातून थी, उनकी वजह से आज दुनिया में अच्छाई जिंदा थी। एडम में खुफिया सर्विस कंपनी में कॉल करके उस बुरी के औरत के साथ हुए स्कैम के बारे में सब बताता है और उस ओमा कंपनी की इंफॉर्मेशन लेने की कोशिश करता है। फिर खुफिया कंपनी वाले उसे तमाम इंफॉर्मेशन बता देते हैं। अगले ही दिन वो कंपनी की बिल्डिंग में पहुंच जाता है। गार्ड उसे अंदर जाने से रोक देते हैं, लेकिन वो गार्ड पर हमला करके अंदर चला जाता है। वो उधर चला जाता है जहां पूरी टीम बैठी हुई थी और वो अभी भी सब लोगों के साथ स्कैम करने में मसरूफ थी। एडम अपनी पेट्रोल की बोतलें उधर रख के सबको बोलता है कि मेरी बात सुनो, लेकिन कोई भी उसकी तरफ मुतवज्जो नहीं होता। जिस पर वो एक आदमी को पकड़कर खूब मारता है और कहता है कि आइंदा के बाद तुम इस जगह पर नहीं आओगे और ना ही कभी भी किसी के साथ स्कैम करोगे। सब लोग काफी डर जाते हैं और यही कहने लग जाते हैं। तभी एडम पेट्रोल छिड़कने लग जाता है सारी जगहों पर। तभी उधर वो वर्कर आता है जिसने इस बुरी औरत के साथ स्कैम किया हुआ था। वो वर्कर गुंजो को भी अपने साथ लेकर आता है। एडम बिना सोचे उस सब वर्कर को मारना शुरू कर देता है और कहता है कि शर्म करो, तुम मासूम लोग के साथ स्कैम करते हो। फिर वो हर जगह बम लगा देता है और कहता है कि आज के बाद ये सब नहीं होगा, और निकल जाता है। उसके जाते ही जो बिल्डिंग में लगाए सारे बम थे वो फटने लग जाते हैं और पूरी बिल्डिंग तबाह हो जाती है। मतलब वो पूरी कंपनी तबाह हो गई थी।
اب ورکر ان سب چیزوں کے بارے میں اپنے ہیڈ میٹ کو بتاتا ہے جو اس کمپنی کا ایجنٹ تھا۔ ورکر کی بات سن کر میٹ کہتا ہے کہ آخر اس نے کیسے ہماری ساری بلڈنگ کو تباہ کر دیا، کیوں کیا اس نے ایسا؟ اس پر ورکر کہتا ہے کہ وہ آدمی بہت زیادہ خطرناک تھا اور ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے اس کے ساتھ بھی کوئی اسکیم کیا ہے جس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں تھا، اسی چیز کا بدلہ لینے کے لیے وہ ہمارے ساتھ ایسا کر رہا ہے۔ اس پر میٹ کہتا ہے کہ ہم اسکیم صرف بڑے لوگوں کے ساتھ ہی کرتے ہیں اور وہ ایک جوان آدمی تھا۔ خیر چھوڑو، یہ بتاؤ وہ اکیلا تھا اور ہماری اتنی زیادہ ٹیم تھی، ان سب کا کیا ہوا؟ تو ورکر بولتا ہے کہ اس نے سب کو مار ڈالا ہے اور پوری کمپنی کو تباہ کر ڈالا ہے۔ اب میٹ یہ ساری بات جا کر اپنے گارڈز کے ہیڈ کو بتاتا ہے جو بہت بہادر انسان تھا۔ میٹ کہتا ہے کہ مجھے کچھ گنڈے چاہیے اور وہ بولتا ہے ٹھیک ہے مل جائیں گے، جس کے بعد میٹ اس ورکر کو کال کر بولتا ہے کہ اس آدمی کو ڈھونڈو جس نے یہ سب کیا ہے، جس پر ورکر کو پتا چل گیا تھا کہ اسکیم کی وجہ سے اس ایڈم نے ہمارے ساتھ ایسا کیا ہے۔ وہ اس بوڑھی عورت کے گھر جاتے ہیں جہاں وہ ایڈم کو کھیتوں میں کام کرتا دیکھ لیتا ہے۔ پہلے وہ مکھیوں والی مشین کو شوٹ کر تباہ کر دیتے ہیں، پھر وہ ایڈم کے گیراج میں گھس جاتے ہیں۔ تبھی ایڈم وہاں آ کر سب پر حملہ کر دیتا ہے۔ ایڈم ایک ایک کو پکڑ کر بری طرح مارنا شروع کر دیتا ہے۔ اس پر ورکر بہت زیادہ ڈر جاتا ہے، لیکن ایڈم اس ورکر کو پکڑ کر اس کی انگلیاں کاٹنے لگ جاتا ہے۔ کچھ دیر کے بعد ایما اپنی ٹیم کے ساتھ اس کے گیراج میں آ جاتی ہے اور دیکھتی ہے کہ وہاں سب کچھ تباہ ہو چکا ہے، جبکہ ایڈم اس ورکر کو اپنے ساتھ لے کر نکل گیا تھا۔ ایڈم اس ورکر کو اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھا کر ایک پل پر لے جاتا ہے جہاں ورکر اپنے ہیڈ کو فون کرتا ہے، جو اس کے ساتھ ہوا تھا اس بارے میں سب کچھ میٹ کو بتا دیتا ہے۔ ایڈم ورکر کو رسی کے ساتھ گاڑی کے ساتھ باندھ دیتا ہے۔ باندھنے کے بعد وہ اس ورکر کو گاڑی سمیت سمندر میں پھینک دیتا ہے اور پھر ایڈم خود ہی میٹ سے بات کرنے لگ جاتا ہے۔ ایڈم بولتا ہے تو جو کوئی بھی ہے میں تجھے ڈھونڈ کر ختم کر دوں گا۔ میٹ بولتا ہے کہتا ہے میں تو جانتا نہیں ہے کہ میں کون ہوں۔ ایڈم بولتا ہے میں جلد ہی پتا کر لوں گا۔ یہ بند کر ایڈم فون بند کر دیتا ہے اور یہاں سے نکل جاتا ہے۔ ادھر میٹ کا ہیڈ اسے بولتا ہے کہ تم کہہ رہے ہو کہ اس نے بنا ہتھیار کے ہی ہماری ساری ٹیم کو ختم کر دیا؟ میٹ بولتا ہے ہاں اس نے سب کو ختم کر دیا ہے۔ میٹ کا ہیڈ بولتا ہے کہ میں نے سالوں سے FBI میں کام کیا ہے، لیکن اس آدمی کے بارے میں نے صرف موویز میں دیکھا تھا، اور اگر ایسا ہے تو وہ آدمی بہت زیادہ خطرناک ہوگا اور ہمارے لیے بھی بہت زیادہ خطرہ پیدا کر دے گا۔ اس پر میٹ بولتا ہے ہاں شاید وہ بہت زیادہ خطرناک ہو، لیکن تمہیں میری حفاظت کرنی ہے، تمہیں جیسے ٹھیک کرتا ہے ہر جگہ سیکیورٹی بڑھا دو۔ گارڈز کا ہیڈ کہتا ہے ٹھیک ہے میں ایسا کر تو دوں گا، لیکن مجھے تمہاری موم کو اطلاع کرنی ہوگی، اور ہاں تمہیں اپنے غلط کاموں کو کم کرنا چاہیے۔ اس پر میٹ بولتا ہے وہ میرا کام ہے، میں اپنے حساب سے دیکھ لوں گا، تم اپنا کام کرو۔ گارڈز کے ہیڈ نے ہاں بولا اور جس پر وہ الگ آ کر میٹ کی موم کو کال کر دیتا ہے اور سب کچھ اسے بتا دیتا ہے، جس پر میٹ کی ماں بولتی ہے کہ میں نے تمہیں اس کی حفاظت کرنے کے لیے رکھا ہے، اور کہتی ہے کہ اس کے چھوٹے موٹے غلط کاموں کو تم خود ہی سنبھال لو، جس پر وہ ہیڈ ہاں کہتا ہے، جس پر گارڈز کا ہیڈ اپنے ساتھی گنڈوں کی ہیڈ کو کال کرنے لگ جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ مجھے ایک آدمی کو مروانا ہے، جس پر وہ کہتا ہے کہ تم ہمارے سب سے بہترین شکاری یا کلر کو بھیج دو۔ اور دوسری طرف ایما کو اس ورکر کی لاش گاڑی میں سمندر میں مل جاتی ہے اور وہ دیکھتی ہے کہ ورکر کی انگلیاں بھی کاٹ دی گئی ہیں۔ ایڈم کو مارنے کا کام ایک کافی بہترین کلر کو دے دیا جاتا ہے۔ ایڈم جب گاڑی میں پیٹرول بھر رہا تھا تو وہ کلر اسے مارنے کے لیے ادھر آ جاتی ہے۔ وہ کلر اپنی گاڑی کو ایڈم کی گاڑی میں دے مارتی ہے۔ ایسا کرنے کے بعد وہ گولیاں چلانا شروع کر دیتی ہے، لیکن تب تک ایڈم غائب ہو جاتا ہے، جس پر وہ کلر اپنی گاڑی سے مشین گن نکال کر چاروں طرف گولیاں چلانا شروع کر دیتی ہے۔ تبھی ایڈم باہر آ کر شہد کی ڈبی سے اس کلر کو خوب پیٹتا ہے، جس سے کلر کا خون نکلنے لگ جاتا ہے۔ جیسے ہی اس کلر کے پورے جسم پر شہد گر گیا تھا تو اسے آگ لگا دیتا ہے، جہاں وہ جل کر بالکل راکھ ہو جاتی ہے۔ تب ایڈم اس کی بھی انگلیاں کاٹ کر لے جاتا ہے اور وہاں سے نکل جاتا ہے اور پیٹرول پمپ کو آگ لگا دیتا ہے۔ کچھ دیر بعد گنڈوں کی ہیڈ گارڈ کے ہیڈ کو خبر کر دیتی ہے کہ اس نے اس کلر کو بھی مار ڈالا ہے۔ یہ سن کر گارڈز کا ہیڈ بہت حیران ہو جاتا ہے، یہ کیا کہہ رہی ہو، آخر ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تب وہ کہتی ہے مجھے نہیں پتا، تم خود ہی اس سے نپٹو گے۔ اتنے میں گارڈز کا ہیڈ میٹ کو ساری بات بتا دیتا ہے اور وہ جواب دیتا ہے کہ کیوں تم سے وہ ایک آدمی بھی سنبھالا نہیں جا رہا۔ اس پر گارڈز کا ہیڈ کہتا ہے کہ تم فکر نہیں کرو، میں دیکھ لوں گا۔ دوسری طرف ایما پیٹرول پمپ پر بھی اپنے ساتھیوں کے ساتھ چھان بین کرنے کے لیے آ جاتی ہے، جہاں سب کچھ تباہ و برباد ہو گیا تھا۔ ایما اپنے ساتھی کو کہتی ہے کہ مشین گن لے کر کوئی ایسے ہی نہیں گھوم سکتا، کوئی ضرور بڑا کام ہے، ہمیں ان سب چیزوں کے بارے میں اپنے سینئر سے ضرور بات کرنی ہوگی۔ دوسری طرف گارڈز کا ہیڈ بہت سارے گڈوں کو ہائر کر لیتا ہے تاکہ وہ ایڈم کو اپنے راستے سے ہٹا سکے۔ ہیڈ سب کو بتاتا ہے کہ اس بار ہمارا معاملہ ایک بی کیپرز کے ساتھ ہوگا، جس میں تم سب کو اس کے ساتھ لڑائی کر کے اس کو ختم کر دینا ہے،
وہ سب کو ایڈم کی تصویر اور اس کے بارے میں ساری جانکاری بھی دے دیتا ہے۔ ایڈم اب ایک فیکٹری میں آتا ہے۔ اس نے جن لوگوں کے ہاتھ کاٹے تھے ان کے ایک ایک انگوٹھے کی مدد سے اس لوگ کو کھولنے کی کوشش کرتا ہے، یعنی یہی وجہ ہے کہ وہ لوگوں کی انگلیاں کاٹ کر انگوٹھے جمع کر لیتا ہے۔ تبھی وہ اندر آ کر اوما کمپنی کے ساتھ جو جون سی کمپنیاں جڑی ہوئی ہے ان کے بارے میں پتہ کر لیتا ہے اور ساری جانکاری حاصل کر لیتا ہے اور بہت سی ضروری جانکاری حاصل کر کر وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ ادھر ایما اور اس کا ساتھی اپنے سینئر ایف بی آئی آفیسر کے پاس آتے ہیں۔ ایما اسے بتاتی ہے کہ ہمارے ایریا کا ایک آدمی ایک پوری کمپنی اور اس کے ورکر کو تباہ کر چکا ہے اور بھی بہت سارے لوگوں کو وہ مار چکا ہے۔ اب وہ اوما کمپنی اور اس کے ساتھ جڑی ہوئی کمپنیوں کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ ان سب کمپنیز کا بھی یہی حال کرے گا۔ ہمیں اسے روکنے کے لیے کچھ سپاہی کی ضرورت ہے، جس کی یہ وہ ایف بی آئی کا آفیسر مان جاتا ہے۔ اوما کمپنی کی دوسری کمپنی کا سینئر جو میٹ کا ساتھی تھا، لوگوں کو اسکیم کرنا اور لوٹنا سکھا رہا ہوتا ہے، اس کی ٹیم کام میں بہت زیادہ ڈوبی ہوئی تھی۔ تب بھی دوسری کمپنی کا آفیسر آ کر اسے کہتا ہے ہمیں یہ جگہ فوراً ہی خالی کرنی ہوگی کیونکہ ابھی یہاں بہت خطرہ ہو سکتا ہے۔ جب میٹ کے ساتھی نے یہ کرنے سے منع کر دیا تو آفیسر اسے اپنے ساتھ لے کر گیا تو وہ اس کی بات میٹ سے کروا دیتا ہے۔ میٹ اپنے ساتھی کو کہتا ہے ہاں وہ جگہ جلدی سے خالی کر دو، یہ سب میرا ہی حکم ہے۔ ادھر جب سارے آفیسر ایڈم کو مارنے کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو ایڈم ادھر آ جاتا ہے۔ ادھر ایڈم آ کر کہتا ہے کہ تم نے میری جانکاری میں لکھا ہے کہ میرا وزن 83 کلو ہے، لیکن میرا اصل وزن تو 78 کلو ہے۔ یہ سن کر سارے آفیسر چونک جاتے ہیں کیونکہ وہ جان گئے تھے کہ یہی ہے جس کی ہمیں اتنی دیر سے تلاش ہے۔ وہ اسے پکڑنے کے لیے حملہ کر دیتے ہیں لیکن وہ کسی کے قابو نہیں آتا، بلکہ ایڈم سبھی کو اٹھا اٹھا کر مارنے لگ جاتا ہے۔ تقریباً وہ سب کو بے ہوش کر دیتا ہے۔ ایک آفیسر کو اس نے رہنے دیا، اسے لے کر وہ اپنے ساتھ اوپر چلا جاتا ہے جہاں میٹ کا ساتھی اپنے ورکر کو لے کر بھاگنے کی تیاری کر رہا ہوتا ہے۔ تبھی وہاں ایڈم پہنچ جاتا ہے اور بولتا ہے کہ تم لوگوں کے پاس صرف 2 منٹ کا ٹائم ہے، اگر تم یہاں سے نہیں بھاگے تو مارے جاؤ گے۔ ہیڈ کا ساتھی بولتا ہے کہ کوئی نہیں جائے گا، اگر کوئی یہاں سے گیا تو وہ اس کی جاب چلی جائے گی۔ نیچے جن آفیسرز کو ایڈم نے مارا تھا انہیں ہوش آ جاتی ہے۔ وہ سب آفیسر ایڈم کو پکڑنے کے لیے اوپر آ جاتے ہیں۔ انہوں نے اندازن گولیاں چلانا شروع کر دی ہیں۔ تبھی ایڈم پکڑ کر ایک آدمی کو اپنے آگے کر دیتا ہے، تبھی گولیاں اسے لگ جاتی ہیں۔ تبھی وہ موقع دیکھ کر خود چلا جاتا ہے۔ تبھی کچھ آفیسر اس کے پیچھے جانا شروع کر دیتے ہیں۔ تبھی ایڈم مار کر سب کو بے ہوش کر دیتا ہے۔ بچے ہوئے آفیسر لفٹ میں ایڈم کو ڈھونڈنے لگ جاتے ہیں۔ وہ گولیاں بھی چلانا شروع کر دیتے ہیں لیکن ایڈم لفٹ پھینک کر سب کو مار ڈالتا ہے۔ اس کے بعد وہ میٹ کے ساتھی کے پاس جاتا ہے، اسے بھی بری طرح مارنا شروع کر دیتا ہے اور بولتا ہے کہ تم نے بہت سارے پیسے کما لیے ہیں، اب بتاؤ کہ تم کس کے لیے کام کرتے ہو۔ ایڈم اسے بہت زیادہ مارتا ہے اور اسے بری عورت کی تصویر دکھا کر بولتا ہے کہ تم نے اس بلی عورت کے ساتھ بھی اسکیم کیا ہے جس کی وجہ سے اس نے اپنی جان لے لی، اور اگر اب بھی تم نے مجھے نہ بتایا کہ تم کس کے لیے کام کرتے ہو تو سب سے پہلے تم مارے جاؤ گے۔ تو تب وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں اس کی تصویر دکھا سکتا ہوں۔ پھر وہ ایڈم کو میٹ کی تصویر دکھا دیتا ہے اور بتاتا ہے کہ یہ بہت زیادہ خطرناک آدمی ہے۔ تب ایڈم بولتا ہے کہ اکثر شہد نکالنے کے لیے ہمارا مکھیوں کی رانی سے بھی ہو جاتا ہے، حالانکہ وہ بہت خطرناک ہوتی ہے، میں اس سے بھی کبھی نہیں چھوڑتا۔ اتنی ہی دیر میں وہاں ایما اور اس کا ساتھی آ جاتا ہے، جنہیں دیکھ کر ایڈم سائڈ پر جا کر چھپ جاتا ہے۔ ایما کے سامنے آئے بغیر بتاتا ہے کہ یہی لوگ ہیں جو تمہاری ماں کے موت کے ذمہ دار ہیں، جو کہہ کر ایڈم یہاں سے بھاگنے لگ جاتا ہے، لیکن ایما کا ساتھی ایڈم کو پکڑ لیتا ہے۔ اب ایڈم نے بھی اسے پکڑ لیا تھا لیکن وہ بلا مانے اسے وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ اب کچھ دیر بعد ایما اور اس کا ساتھی وہاں ساری جگہ کی چھان بین کرنے لگ جاتے ہیں۔ دوسری طرف میٹ اور گارڈز کا ہیڈ ایک پارٹی میں تھے جہاں گارڈز کے ہیڈ کے پاس ایک کال آتی ہے۔ گارڈز کا ہیڈ کال بند کرنے کے بعد میٹ کو پارٹی سے باہر لے کر آیا اور کہتا ہے کہ اب ساری بات تمہاری موم کو بتانی ہوگی کیونکہ تمہاری کمپنیز کو آفیسرز نے اپنے قبضے میں کر لیا ہے۔ تبھی میٹ اپنی موم کو کال کر کے بتانے لگ جاتا ہے کہ میری کمپنی میں تھوڑا سا مسئلہ ہو گیا ہے جس میں مجھے آپ کی بہت ضروری مدد چاہیے، جس پر اس کی موم کہتی ہے کہ تم مجھے ساری جانکاری دے دو، میں سنبھال لیتی ہوں۔ اب تبھی یہاں پتہ چلتا ہے کہ میٹ کی موم امریکہ کی پریزیڈنٹ تھی۔ دوسری طرف ایما کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ سب ایڈم کر رہا ہے، سب کچھ تباہی ایڈم نے کی ہے، اس لیے ایما اپنے ساتھی کو کہتی ہے کہ اب ایڈم میٹ کو مارنے کے لیے ضرور جائے گا کیونکہ ان سب کمپنیز کو وہی چلا رہا ہے، اس اسکیم کمپنی کے پیچھے میٹ کا ہاتھ ہے۔ ایما بتاتی ہے کہ سبھی اسکیم کمپنی کے پیچھے ایک بڑی کمپنی کا نام ہے جس کا نام ہے ڈینفورٹ۔ وہ ساری جانکاری ایف بی آئی آفیسر کو بھی دے دیتی ہے، بتاتی ہے کہ یہ کمپنی میٹ اور اس کی موم کی ہے،
मैट की मॉम गलत कामों में अपने बेटे का साथ तो देती ही है, लेकिन वो ये नहीं जानती कि मेरा बेटा मासूम लोगों को किस तरह लूट देता है। दरअसल डैनफोर्ड का सॉफ्टवेयर काफी स्ट्रॉन्ग है, जिसके जरिए वो बुरे लोगों का पता लगाकर सारे पैसे लूट लेते हैं, और ये जानकारी सिर्फ अभी तक हम तीनों को ही पता है। इस पर FBI ऑफिसर कहता है, ठीक है, ये जानकारी अब यहाँ से बाहर नहीं जानी चाहिए, क्योंकि आगे चलकर मैं सारी चीजों को संभाल लूंगा। एमा कहती है कि अब एडम मैट और उसकी मॉम को मारने जाएगा। जाहिर है इस चीज का हमें ध्यान रखना होगा। इस पर FBI का ऑफिसर कहता है कि तुम्हें उसे रोकने के लिए जितने भी सिपाही चाहिए ले जाओ, बाकी आगे क्या करना है वो तुम्हें अच्छे से पता है। इसीलिए एमा और उसके साथी व्हाइट हाउस की सिक्योरिटी को संभालने लग जाते हैं, जहां व्हाइट हाउस में गार्ड के हेड ने एक और खतरनाक सिपाही को बुला रखा था। वो खतरनाक सिपाही गार्ड्स के हेड को कहता है कि मेरे होते हुए तुम्हें किसी चीज की टेंशन नहीं लेनी चाहिए। कुछ देर में मैट की मॉम आकर गार्ड्स के हेड से मिलती है। सब गाड़ियों को अच्छी तरह चेक करने के बाद अंदर भेजा जा रहा था, लेकिन जब ट्रक की बारी आती है तो एडम गटर खोलकर ट्रक के नीचे लग जाता है। जब ट्रक को नीचे से चेक किया गया तो ऑफिसर को एडम पकड़कर मार देता है और उसका लिबास पहन लेता है। वो गार्ड्स के कपड़े पहनकर आगे बढ़ जाता है और बाकी गार्ड्स के साथ शामिल हो जाता है। एडम एक गाड़ी में बम लगाकर गार्ड्स वाले कपड़े उतारकर दूसरे कपड़े पहन लेता है, जिसके बाद वो व्हाइट हाउस के अंदर घुस जाता है, जहाँ पार्टी चल रही होती है, और वहाँ वो गार्ड्स के हेड को भी देख लेता है। तभी एमा की नजर एडम पर पड़ जाती है, इसलिए सारे ऑफिसर एडम के पीछे आ जाते हैं और वो खतरनाक किलर भी एडम को पकड़ने की तैयारी कर लेता है, और सारे ही ऑफिसर्स एडम को पकड़ लेते हैं। यहाँ वो किलर भी मौजूद था जो इसे मारने की कोशिश करता है, और वहाँ मैट की मॉम उसे अंदर ले जाती है और पूछती है कि तुमने क्या किया, बताओ। मुझे गार्ड का हेड बता रहा था कि तुमने उसकी सारी सिक्योरिटी को भी भगा दिया है। मुझे बताओ कि ये तुम क्यों कर रहे हो और क्या कर रहे हो सब, आखिर यहाँ सब क्या चल रहा है। इतनी देर में FBI ऑफिसर भी यहाँ आ जाता है और वो इन्हें बताता है कि अपनी कंपनी डैनफोर्ड के साथ जितनी भी कंपनीज है वो लोगों के साथ स्कैम करके मासूम लोगों को लूट लेती है। ये सुनकर मैट की मॉम बहुत ज्यादा चौंक जाती है और अपने बेटे से पूछती है कि बताओ मैट, क्या ये बात वाकई सच है? वो लूटे हुए पैसे ही हैं जो तुम मुझे हर बार फंड में दे देते हो? इस पर मैट जवाब देता है, हाँ, वो वही पैसे हैं जो मैं मासूम लोगों से लूटा करता था। मैट बोलता है कि हाँ, ये सब कुछ सच है, ये हमारी कंपनी डैनफोर्ड के अंदर ही सारी कंपनी स्कैम कर लेती है, जिसका हेड मैं हूँ। दूसरी तरफ जो एडम ने बॉम्ब लगाया था गाड़ी में, वो फट जाता है। अब एडम बचे हुए लोगों को मारकर व्हाइट हाउस के अंदर, जहाँ मैट और उसकी मॉम बात कर रहे हैं, उधर घुस जाता है। इधर मैट अपनी मॉम से कहता है कि मैं क्या करता, आप जो मुझसे इतने पैसे मांगती थी मैं कहाँ से लाता, ये सब कुछ मैंने आपके लिए ही किया है। ये सुनकर उसकी मॉम उससे बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और बोलती है कि तुमने क्यों किया, मैं अमेरिका की प्रेसिडेंट हूँ, मुल्क को बेहतर बनाने के लिए बनी थी, ना कि मासूम लोगों को लूटने के लिए। अब हम कंपनीज के जरिए लोगों से चुराए हुए पैसे जो लिए थे वो वापस कर देंगे, ऑनलाइन उनसे माफी भी मांग लेंगे। जहाँ ये सब काम तुम करोगे, इसका जो भी अंजाम होगा वो भुगतने के लिए मैं तैयार हूँ। इस पर मैट अपनी माँ को जवाब देता है, नो मामा, मैं ये कभी भी नहीं करूँगा। इधर एडम सबको मारते हुए आगे बढ़ जाता है। एडम लाशों के ढेर लगा रहा था, तभी वो किलर आकर एडम को पकड़ लेता है और मारने लग जाता है। उसे खूब मारता है, लेकिन एडम भी किसी से कम नहीं था जो इतने लोगों को मारकर आगे बढ़ा था। वो पलटकर किलर की खूब धुलाई करता है और उसे इतना मारता है कि उसकी जान ही ले लेता है, और वो आगे बढ़कर ऑफिस खोलने लग जाता है। तभी गार्ड का हेड आकर बोल देता है कि तुम्हें अपनी जान की कोई परवाह नहीं। इस पर एडम कहता है कि मुझे अपनी मौत से प्यार है और तुम्हें भी करना चाहिए, जो कहकर वो हेड का हाथ तोड़ देता है। अंदर मैट, जो काफी डर गया था, FBI ऑफिसर को गोली मार देता है। तभी एडम धमाका करके अंदर घुस जाता है। वहाँ मैट अपनी जान बचाने के लिए अपनी मॉम को गन पॉइंट कर देता है। तभी वहाँ एमा और उसके साथी भी पहुंच जाते हैं। तभी एडम मैट के सर पर गोली मारकर उसे खत्म कर देता है। ये करने के बाद वो यहाँ से निकल जाता है। एमा ने एडम को निकलते हुए देख लिया था और वो एडम पर गन पॉइंट कर देती है। एडम भी एमा को देख लेता है, लेकिन एमा एडम पर गोली नहीं चलाती। एडम यहाँ से भाग जाता है। समुद्र के पास आकर वो अपना तैरने वाला सूट पहन लेता है। तभी उसका पीछा करते हुए कुछ ऑफिसर चले जाते हैं उसके पीछे। अब एक भी मिनट गवाए बगैर एडम पानी में कूद जाता है और यहाँ से भाग निकलता है, और इस फिल्म की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।